की वीडियो और ऑडियो AI जनरेटेड हैं। बस बस ठीक है। दरियां, कनातें, चादरें सब पूरी हैं ना? जी हाँ, सब कुछ पूरा है। और पानी की टंकी? हो गई जनाब। अकरम भाई, साउंड बेहतरीन होना चाहिए, कोई शिकायत ना हो। लाउड स्पीकर और SP4 अच्छे वाले लाने हैं ताकि पूरी सोसाइटी में महफिल मीलाद की गूंज सुनाई दे। पूरी बंद करना, इधर से कोई गुजर ना सके। दूसरा रास्ता इस्तेमाल करें आने जाने के लिए। बेटा, आप दोनों यहाँ खड़े हो जाओ, कोई आए तो बता देना मीलाद हो रहा है, गली बंद है। जी आजम अंकल, ठीक है, हम यहाँ बैठ जाते हैं। लाउड स्पीकर थोड़ा ऊपर करके लगाओ भाई, ताकि दूर तक आवाज जाए। हमजा, रजा, आप नात पढ़ें, जरा साउंड तो चेक करें। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो नूर कैसा छाया है। साउंड वाले भाई इको बढ़ाएं, इको। नूर वाला आया। आजम, आजम, आवाज आ रही है मेरी? जी वसीम भाई, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। पहले साउंड तो कम करवाओ, फिर मेरी आवाज आएगी ना। जी वसीम भाई, अब बोलिए। मैं ये कह रहा था कि साउंड वाले को बोलो 10 नंबर लाउड स्पीकर पर आवाज नहीं आ रही। जी वसीम भाई, कहता हूँ। वसीम भाई, अब चेक करें, आवाज आ रही है? मुझे भी आ रही है और पूरे मोहल्ले को भी आ रही है। क्या मतलब? अभी तो हमजा रजा ने नात पढ़ी नहीं, आपको कैसे आवाज आ गई? जनाब, आपका माइक ऑन है। आपकी तमाम बातें मेरे साथ साथ पूरे मोहल्ले वालों ने सुन ली होंगी। हैदर रजा साहब कहाँ हैं? वो शहर से बाहर किसी काम से गए हैं, आते ही होंगे। अरे आ गए, आ गए। कितनी बड़ी उम्र है आपकी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हैदर रजा साहब, ये साहब हैं, स्ट्रीट 9 से आए हैं, आपसे कुछ बात करना चाह रहे हैं। जी जी फरमाएं। जी, मैं स्ट्रीट 9 में रहता हूँ। मेरे वालिद हार्ट पेशेंट हैं। इसमें मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? आप मेहरबानी कीजिए, मेरे घर की गली से लाउड स्पीकर उतरवा दीजिए ताकि अब्बू रात को आराम से सो सकें। स्ट्रीट 9 तक लाउड स्पीकर? वसीम साहब, आजम साहब, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? अरे हैदर रजा साहब, नातख्वानी की महफिल तो धूमधाम से होनी चाहिए ना? होनी चाहिए, लेकिन किसी को तकलीफ देकर नहीं। ठीक है, मैं आपकी स्ट्रीट नंबर 9 से उतरवा देता हूँ। अरे भाई, जितने लोग महफिल में हाजिर हैं, सिर्फ इतना ही साउंड सिस्टम होना चाहिए। घर घर आवाज जाएगी, वो भी इस मुबारक महफिल में शरीक होंगे, उन्हें भी सवाब मिलेगा। मोहल्ले वालों को तो हमारा शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमने उनके लिए सब एहतमाम किया है। हम पैसे थोड़ी मांग रहे हैं उनसे। अच्छा, शुक्रिया अदा करेंगे। सोसाइटी वाले पहले ही आपके गलियां बंद करने से परेशान हैं। क्या गलियां भी बंद की हुई हैं? अरे लोगों की क्या बात करते हैं, उन्हें तो रबीउल अव्वल की सजावट ही समझ नहीं आती। तो अब हम सजावट करना ही छोड़ दें? क्या फरमाते हैं अमीर अहले सुन्नत, इस अंदाज से नातख्वानी का एहतमाम करना जिससे आम लोगों का रास्ता बंद करना पड़े? और आजम साहब, वसीम साहब का ये कहना कि घर घर आवाज पहुंचाने से सबको सवाब मिलेगा, अब आप ही रहनुमाई फरमा दीजिए। अल्लाह अकबर, बड़े प्यारे अंदाज में ये इन्होंने कान खींचे। बहुत पुरानी बात है, एक बार किसी महफिल में मैं शरीक था, तो माइक चल रहा था, तो रात थी, अब कितने बजे थे याद नहीं, लेकिन रात थी, इशा के बाद वो हुआ था। एक नौजवान आया और उसने कहा कि आप सोने भी दो, इस तरह कुछ कहा हुआ उसने। तो एक जो थे साहब, ये इनसे उलझने लगे कि जो गाने बजाते हैं जोर जोर से, उनको तो तुम लोग मना नहीं करते हो, हम तो आका की नतें पढ़ रहे।
خیر میں نے ان کو کہا کہ یار صحیح تو کہہ رہی ہے. اب جو آنے والے کی جو مخالفت کر رہے تھے کہ وہ تو گانے بجاتے ہیں، خیر وہ بھی جواب دے رہے تھے. ہاں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یار وہ گانے بجانے والے تو وہ غلط لوگ ہوتے ہیں، وہ تو کرتے ہیں، وہ تو آپ لوگ تو مولانا لوگ ہیں، وہ نیکی کا کام کرتے ہیں، اس میں ہم تکلیف دے رہے ہیں آپ. تو وہ خیر میں نے جو اپنی سائڈ کا جو اسلامی بھائی تھا اس کو میں نے کہا کہ یار صحیح تو کہہ رہا ہے یار، یہ بند کراؤ یار آواز. تو یہ ایک میں نے کہ تجربہ میرا اپنا میں نے عرض کیا تحفظات کے ساتھ. تو اس طرح مطلب ہے کہ لوگوں کو تو تکلیف ہوتی ہے. پہلے ہمارے یہاں میگا فون پر صدائے مدینہ دی جاتی تھی. صدائے مدینہ ہم بولتے تھے نماز کے لیے، فجر کے لیے جگانا. تو ایک اسلامی بھائی نے مجھے اپنا تجربہ بتایا کہ میں میگا فون پہ صدائے مدینہ، ہم اب کہتے ہیں فجر کے لیے مسلمانوں کو جگانا، اب یہ کہتے ہیں. تو میں جگانے کے لیے جا رہا تھا تو ایک صاحب آ گئے اور مجھے کہنے لگے کہ بس یہ میگا فون پہ نہیں، میرا بچہ رات بھر سوتا نہیں ہے، اب بھی بڑی مشکل سے آنکھ لگی، آنکھ کھل جائے گی. تو میں سمجھا کہ یہ وہ ہے. میں نے اڑی کہ کیوں نہیں کریں، ہم تو غلط کام کر رہے کہ نماز کے لیے جگا رہے. وہ بیچارہ کیا کر سکتا تھا. خیر تو پھر دوسرا دن آیا تو یہ عاشق نماز، پھر تو بولا کہ وہ گلی کے نکڑ پہ کھڑا ہوا تھا، وہ آدمی بیچارہ دکھیارا تھا، وہ گلی کے نکڑ پہ کھڑا تھا اور مجھ سے پھر اس نے منت ہے کہ ہاتھ جوڑے کہ مہربانی کرے، میرا بچہ بیمار ہے، آپ اس طرح نہیں کر رہے. اس نے میرے کو یہ قصہ سنا تو میں نے فوری طور پر ایکشن لیا. میں نے کہا میگا فون پر پابندی. میری سمجھ میں آ گیا کہ میگا فون پر اٹھانا نہیں چاہیے بغیر میگا فون کے، وہ بھی ایسی آواز سے کہ جس سے کوئی تکلیف کسی کو نہ پہنچے. میگا فون پر ہم نے دعوت اسلامی میں پابندی کر دی، ڈال دی. بہت سو کو ہو سکتا ہے یہ واقعہ یاد ہوگا. تو یوں ہوتا ہے، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، ہم کو مزہ آتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ سارے متفق ہیں. محلے میں جو گھر ہوتے ہیں نا، ان کے نوجوان بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں ایسا کرنے میں. لیکن اب بیچارے جو دادا ہیں یا والد صاحب جسے بھی اس میں دکھایا ہارٹ کے مریض، تو اس طرح کرنے سے یہ پرابلمز ہو سکتے ہیں کہ بیچاروں کو تکلیف ہو. تو ہمارے مطلب ہے کہ اس طرح احتیاطیں کرنی ہے، ایسا نہیں کرنا. اور بعض گلیاں، بعض علاقے ایسے ہیں کہ جہاں یہ محلہ ہوتا ہے، لیکن یہ اس طرح کے لوگ جو، اب میں کیا کہوں، کوئی الفاظ نہیں بولتا میں، آپ شاید سمجھ جائیں، اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ان سے کوئی بگاڑ نہیں سکتا، اس طرح کے ہوتے ہیں. تو ان کو کوئی بول کچھ نہیں سکتا. اور یہ لوگ اس طرح کی محفلیں سجاتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں ہم نیک کام کر رہے ہیں. لوگوں کو بڑی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے اور لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. بچے نہیں سو سکتے، بڑے نہیں سو سکتے. پھر یہ کہ آپ ٹھیک ہے آپ کر رہی ہیں، ان کو کسی کو کام دھندے پہ جانا ہوتا ہے، کچھ کرنا ہوتا ہے، کوئی تلاوت کرنا ہے، کسی کو تہجد پڑھنی ہے، اور آپ ہیں کہ لگے ہوئے. تو ایسا نہ کیا جائے. جتنے افراد ہیں اتنا ساؤنڈ ہو، باہر محلے میں نہ جائے کہ ہم سب محلے والے کو سنائیں گے، یہ نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ اس طرح احتیاط کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا. کیونکہ یہ معاملہ حقوق العباد کا ہے. بندے کی حق تلفی ہے کہ جس کو لوگوں کو تکلیف دی ہم نے، تو یہ کل قیامت کے دن ان کو راضی کرنا مشکل ہو جائے گا. پھر ان کو اپنی نیکیاں دینی پڑیں گی. جن کو ہم نے، جن کا حق مارا، کسی طرح بھی اس کی حق تلفی کی، تو اس کو اپنی نیکیاں دینی ہوں گی. نیکیوں سے بھی اگر ان کے حقوق ادا نہ ہوئے تو اس کے گناہ سر لینے پڑیں گے. تو نماز، حج، عمرے اگر کچھ ہیں بھی اپنے پاس جو مقبول ہوئے ہیں، وہ بھی اس میں ہو سکتا ہے چلے جائیں. تو خیال کرنا اور کسی کو ایذا نہیں دینی. میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ فتاوی رضویہ شریف جلد 24 صفحہ نمبر 342 میں طبرانی شریف کے حوالے سے لکھتے ہیں، فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، من آذا مسلمن فقط آذانی ومن آذانی فقط آذ اللہ. جس نے بلا وجہ شرعی کسی مسلمان کو تکلیف دی، اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ پاک کو تکلیف دی.